فطرت میں ملا فطرت میں ملا جب تیرا سوالی ہو میرے در سے کیوں مانگوں جب تیرا سوالی ہو اور غم میں جس کے سینے میں ہے وہ یہاں ہے دل اس کا مدینے میں ہے سبحان اللہ وہ یہاں ہے دل اس کا مدینے میں ہے جو نام پڑھنے جا رہا ہوں آپ کے سامنے گلا بھی خراب ہے یہ بہت پیاری بہت اچھی نعت ہے اور جس اس نعت کو جس شاعر نے لکھا ہے وہ انڈیا کا شاعر ہے الطاف ضیاء کا نام ہے نعت سنیں اور ہر مصرے پہ سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے لکھتے ہیں جو نبی سے آشنا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا اس کا دل آئینہ ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا پھر زندگی جائے گی کہہ رہا خدا خود یہ قرآن میں کہہ رہا ہے خدا خود یہ قرآن میں کیا کہہ رہا ہے جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا اور معجزہ ہے اجد آپ کے حسن کا اجب آپ کے حسین کا جس نے دیکھا وہی آپ کا ہو گیا
گیا اور میرے آقا کی قدر کی عظمت ہے یہ میرے آقا کی قدر وہ کی عظمت ہے یہ جس طرف چل دیے راستہ ہو گیا جس طرف چل دیے راستہ ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا آپ جمعہ سب کہتے صلی اللہ علیہ وسلم جو محمد کی تعظیم کرتا نہیں جو محمد کی تعظیم کرتا نہیں جیت جی سمجھ لو فنا ہو گیا جیت جی وہ سمجھ لو فنا ہو گیا اور اس شاعر کا نام ہے الطاف ضیاء ضیاء کا مانا ہوتی ہے روشنی کسی چیز کا روشن ہو جانا اندھیرے سے شاعر لکھتے ہیں آقا آپ آئے تو دنیا منور ہوئی آپ آئے تو دنیا منور ہوئی اور نبی الطاف سے اب ضیاء ہو گیا نبی الطاف سے اب ضیاء ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا